ایرانی وزیر خارجہ نے یورپی یونین کی خارجہ پالیسی کے سربراہ کے ساتھ علاقائی اور بین الاقوامی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا. اسلامی جمہوریہ ایران کے وزیر خارجہ محمد جواد ظریف نے یورپی یونین کے خارجہ پالیسی کے سربراہ جوزف بورل کے ساتھ ہونے والی ٹیلی فونک گفتگو میں جوہری معاہدے، کورونا وائرس سے نمٹنے اور علاقائی اور بین الاقوامی تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال کیا. محمد جواد ظریف نے کورونا وائرس کے پھیلنے کے ساتھ ہی مختلف ملکوں کے وزراء خارجہ من جملہ چین، برطانیہ، روس، سویڈن، متحدہ عرب امارات اور اسی طرح متعدد عالمی اداروں کے ڈائریکٹروں اور سربراہوں سے ٹیلی فونک گفتگو کی اور دنیا بھر میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ اور اس وائرس سے مقابلہ کرنے کا جائزہ لیا اور ایران کے اقدامات پر روشنی ڈالی.